وَمَن عَلَى اللَّهِ فَهُوَ <خَصْبًا> ہر قسم کے حمد و ثناٰ تحمیدات کی بریائی بڑائی بزرگی اللہ وحدب لا شریک لہ کے لیے ہے جو اس کائنات کا خالق ہے مالک ہے رازق ہے محدب لا شریک ذات ہے جنوں اور ہم انسانوں کی ہدایت اور رہنمائی کے لیے آسمان سے کتابیں ناظرینی ہیں اور ہماری اصلاح رہنمائی اور ہماری فلاح و کامیابی کے لیے اپنے رسولوں کو رہنما بنا کر بھیجا ہے اللہ سبحانہ و کی حمد و سنہ کے بعد بے شمار لا تعداد و سلام کو محسن انسانیت حالیہ عالم امام اعظم امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر مختصر حمد وصلاق کے بعد جی وکال شامین اکرام آج توکل کے بارے میں توکل کی اہمیت کے بارے میں مختصر بیان کریں گے قرآن اور حدیث کی روشنی میں کہ توکل کی کتنی زیادہ اہمیت ہے توکل کا مطلب کیا ہے اس کے لفظی معنی کیا ہیں توقل کے لفظی معنی ہے اعتماد کرنا توقل کے لفظی معنی ہے بھروسہ کرنا توقل کرنا اور شریع اسطلاح میں اس یقین کے ساتھ اسباب اختیار کرنا کہ تمام معاملات میں نفع و نقصان کا مالک کون ہے صرف ہے اللہ صرف اللہ تعالیٰ کی ذات اس یقین کا نام اس اعتماد کا نام ہے تبکل اور اس کی بہت زیادہ اہمیت ہے جیسا کہ مشہور معمولہ ہے کہ یقین کی قوت پہاڑ کو بھی ہلا سکتی ہے تو یقین محکم کا ہونا اور اللہ رب العالمین پر توکل کرنا اس کی بڑی اہمیت ہے سورة الطلاق کی آیت نمبر تین میں اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا ہے ومن يتوکل على فهو اور جو اللہ سبحانہ وتعالی پر بھروسہ رکھتا ہے جس بندے کا توکل ہو اللہ سبحان پر تو اللہ تعالیٰ اس کے لئے کافی ہے پیارے بھائیوں قرآن مجید خرقان حمید میں سورة الطلاق میں اللہ سبحانہ و فرماتا ہے ومن ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه جو الله الله سے ڈرے گا اللہ تعالیٰ اس کے لئے راہ نکالے گا ایسے لوگوں کے لئے راہ نکالتا ہے کون اللہ رب العالمين وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا مخرج کے معنی ہیں مشکل سے نکلنے کی راہ پیارے بھائیو یہ تقوی اور ایمان کے نتائج ہے کہ مشکلات جتنے بھی ہیں لیکن آپ متقی ہو آپ پریزگار ہو آپ کا یقین محکم ہو آپ کا ایمان مضبوط ہو آپ مثبت سوچ کے معلوم ہوں آپ منفی سوچوں سے نگیٹو سے دور ہو تو پھر آپ کے لیے ہر مسئلے کا حل موجود ہوتا, موجود ہوتا ہے اور ہر مشکل کا حل اللہ تعالیٰ آپ کو سجا دیتا ہے, دیتا ہے, دیتا ہے. یہ تقوی اور ایمان کے نتائج ہیں نتائج ہے جس بندے میں تقویٰ ہو پریزگاری ہو جس میں ایمان ہو اور ایک بڑا مسئلہ دنیا میں رہتے ہوئے وہ بڑا مسئلہ کیا ہے ایک تو مشکلات سے نکلنا ہر کوئی اپنی مشکلات کا رونا روتا ہے کون ایسا بندہ ہے کون ایسا انسان ہے کہ جس کو زندگی میں مشکلات کا سامنا نہ کوئی انسان ایسا ہے کہ جس کی زندگی میں مسائل پریشانیاں بالکل نہ ہوں اس دنیا میں ایک انسان بھی آپ کو ایسا نہیں ملے گا جس بندے پر بھی آپ کو یقین ہو کہ یہ بندہ تو بڑا ہی مطمئن ہے اس کی زندگی میں کوئی پریشانی نہیں ہوگی کوئی مسئلہ نہیں ہوگا آپ پانچ دس منٹ نکال کر اس کے ساتھ بیٹھیے گفتگو کیجیے اور ان سے ان کی زندگی کے معاملات اور مسائل کا پوچھئے تو آپ کو اندازہ ہوگا اور آپ حیران ہو جاؤ گے کہ میری مشکلات سے تو زیادہ اس کے مشکلات ہیں تو اگر ایمان مضبوط ہے متقی ہو پرزگار ہو تو پھر اللہ تعالیٰ مشکلات سے نکالنے کے ذرائع اور نجائج وغیرہ پیدا فرما دیتا ہے اور ایک دوسرا مسئلہ رزق کا کہ اس سے پوچھ لو آپ کی تنخواہ کتنی ہے وہ بتائے تیس ہزار چالیس ہزار بتاؤ یہ کم ہے یا زیادہ وہ کہے گا کم ہے کس سے پوچھ لو آپ کی تنخواہ کتنی ہے اگر وہ ایک لاکھ بتائے تب اس سے پوچھو کہ یہ کم ہے یا زیادہ ہے وہ کہے گا کم ہے کم از کم دو لاکھ تو ہونا چاہیے کسی <تصفح> بندے کا اگر پانچ لاکھ تنخواہ ہو اس سے آپ یہ پوچھ لیں تنخواہ کم ہے یا زیادہ <تصفح> وہ کہے گا کم ہے میرے جتنے مسائل ہیں جتنے اخراجات ہیں وہ بڑے ہی مشکل سے پورے ہوتے ہیں اسے. اور کسی نے اگر بتایا کہ بیس ہزار تنخواہ ہے اس سے پوچھو وہ بھی یہی کہے گا ضروریات پورے ہوتے ہیں باقی ہے. مشکلات کا سامنا ہے تو جو رزق کا مسئلہ ہے یہ بڑا ہی اہم مسئلہ ہے تو فرمایا کہ اگر تم منتقی اور پریزگار بنو گے تو اللہ تعالیٰ تمہیں وہاں سے رزق دے گا جہاں سے تمہارے غم و گمان میں نہ ہوگا وہ یا اور رزق دے گا اس مندے کو مِنْ حَيْتُ لَا تسم جہاں سے اس کا گمان نہ ہو ومن عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ اور جس نے یہ کہا کہ میرے لیے اللہ کافی ہے تو یقیناً اس کے لیے کافی ہے اللہ رب العالمین جس نے اللہ پر توکل کیا جس نے بھروسہ رکھا اللہ رب العالمین پر تو اللہ رب العالمین اس کے لیے کافی ہے اب ان آیات کی ذرا تشریح بیان کرتے ہیں وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا اور جو شخص اللہ کا تقوی اختیار کرے گا اللہ تعالیٰ اس کے لیے مشکلات سے نکلنے کا راستہ پیدا کر دے گا تقوا کے یہ عظیم فوائد ہیں مشکلات سے نکلنے کے راستے اللہ رب العالمین پیدا فرماتا ہے اور حقیقی تقوی کیا ہے حقیقی تقوی دل کا تقوی, دل کا تقوی ہے جس کے بارے میں نبی کریم رحمت اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ اپنے دست مبارک سے اپنے سینے مبارک کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا ات تکوا ہا ہونا اتوا ہا ہونا ہا ہونا اصل جو تقوہ ہیں وہ یہاں ہوتا ہے یعنی دل کے اندر ہوتا ہے یعنی اور یہ بات تین مرتبہ ارشاد فرمائی ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ تقوی کا براہ راست تعلق انسان کے دل کے ساتھ ہے اگر دل میں تقوی نہیں تو جبا و دستار کا اہتمام اور متقیانہ وضا قطع کی حیثیت بحرو سے کچھ نہیں وہ بیروبیہ ہے بے کہ اس کا لباس تو تقیانہ ہے سر پر امامہ ہے پکڑی ہے بظاہر اس نے شکل سنت رسول کے مطابق بنائی ہے لیکن اس کے دل میں لالچ ہے اس کے دل میں نفاق ہے منافقت ہے تقوا نہیں ہے تو وہ شاس متقی نہیں بے رویہ ہے لیکن اگر دل میں حقیقی تقویٰ ہو تو پھر اگر بظاہر سارے راستے بن نظر آئے لیکن مشکل سے نکلنے کا راستہ اللہ رب العالمین ضرور پیدا فرما دیتا ہے جیسا کہ صحیح موسیٰ علیہ السلام والسلام موسیٰ علیہ السلام والسلام کی زندگی اور موسیٰ علیہ السلام کی قوم کی زندگی اور ان کے سامنے جو مشکلات تھے فرعون کا مقابلہ حکومت وقت سے مقابلہ ان مسائل پر ذرا سوچئے غور کیجیے کس طرح اللہ رب العالمین نے ان مشکلات سے انہیں نکالا سیدنا موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کو لے کر کہاں سے نکلے مصر سے نکلے تو فرعون ظالم نے انہیں ساحل سمندر پر جا لیا اب آگے سمندر تھا اور پیچھے دشمن فرعون کا لشکر اب بظاہر بچ نکلنے کا کوئی راستہ نہیں تھا مگر اللہ سبحانہ و نے سمندر کو پھاڑ کر ان کے لیے راستہ پیدا کر دیا اب بظاہر تو کوئی راستہ نہیں آگے ہے سمندر پیچھے ہے فرعونی لشکر جو بنی اسرائیل سے زیادہ ہیں اور جن کی بڑی فوج ہیں اور سارے وسائل اور اس وقت کی پوری ٹیکنالوجی ان کے ساتھ ہے لیکن اللہ رب العالمین نے مدد کی تو موسیٰ علیہ السلام اور بڑی اسرائیل قوم کو سمندر سے پار کرا دیا راستہ کس نے بنایا اللہ رب العالمین نے اسی طرح جب ہمارے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم غار شور میں تشریف فرما تو مشرقینی مکہ میں سے کچھ لوگ آسل وسلم کے کوج میں غار کے بالکل دہانے پر پہنچ گئے تھے اور ان دشمنوں کو دیکھ کر سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے عرض کیا غار کے اندر ہے رسول اللہ علیہ وسلم اور ان کے ساتھی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اور دشمن غار کے دہانے پر کڑے ہیں ابو بکر رضی اللہ عنہ نے ان کو دیکھ لیا اور دیکھ کر کہا یا رسول اللہ علیہ وسلم اگر ان لوگوں نے نیچے اپنے قدموں کی طرف بھی دیکھ لیا تو ہم انہیں نظر آ جائیں گے اگر یہ ذرا سے جھک گئے اور انہوں نے ہار کے اندر دیکھنے کی کوشش کی تو ہم ان کو نظر آ جائیں گے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا ابو حکر صدیق رضی اللہ عنہ کو تسلی دیتے کہ فرمایا لا تحزن لا تحزن ان اللہ معنا فکر مت کرے اللہ ہمارے ساتھ ہے اگر انہوں نے دیکھ بھی لیا مثال کے طور پر پھر نامے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے اللہ ہمارے ساتھ ہے لا تحزن ان اللہ معنا اور اسے اللہ تعالی ہمیں بچائے گا اس کو کہا جاتا ہے تبغل اس کو کہا جاتا ہے بھروسہ آپ مشکلات میں گر چکے ہوں تب بھی آپ گھبراتے نہیں اللہ پر آپ کا یقین اور بھروسہ ہوتا ہے تو اس موقع پر بھی اللہ تعالیٰ نے ایسی صورتحال پیدا فرمانی کہ مشرقین جان کے دشمن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو دیکھ نہ سکے پیارے بھائیو یہ ہوتا ہے مشکلات سے نکلنے کے راستے جب بندہ متقی ہو اور اللہ پر توکل کرنے والا ہو تو اللہ تعالیٰ اس کو مشکلات سے نکالتا ہے پھر اسی طرح سفر طائف کی مثال لے طائف سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم بظاہر خالی ہاتھ واپس آئے تھے لیکن اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے مدینہ سے کھڑکی کھول دی اور ایسے حالات پیدا فرما دیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مدینہ تشریف لے جانے سے پہلے ہی وہاں مدینہ منورہ میں انقلاب آ گیا یہ مثالیں گواہ ہیں کہ اللہ سبحانہ و مشکل سے مشکل حالات میں بھی اپنے متقی بندوں کے لیے ضرور مخرج پیدا فرما دیتا ہے مخرج کا معنی ہے مشکل سے نکلنے کا راستہ چنانچہ اقامت دین کی جد و جہد میں مصروف ان ایمان کے لیے یہ خوشخبری ہے کہ وہ اللہ سبحانہ و کا تقوی اختیار کرتے ہوئے اللہ سبحانہ و کا تقوی اختیار کرتے ہوئے اپنی کوششیں پورے خلوص سے جاری رکھے جب اللہ سبحانہ سے تعالیٰ ان کوششوں کی کامیابی منظور ہوگی تو حیرت انگیز طریقے سے منزل خود چل کر ان کے سامنے آ جائے گی میرے بھائیوں یہ صورت الطلاق کی آیات کا ترجمہ اور مختصر تشتری میں بیان کر رہا تھا انہیں آیات میں ہے وہ مِنْ رسوخ لَا نہایص <يَحْتَزِم> اور اسے وہاں سے رزق دے گا جہاں سے اسے گمان بھی نہیں ہوگا اس دنیا میں رہتے ہوئے انسان کا سب سے بڑا ظاہری مسئلہ کیا ہے رزق کا مسئلہ ہے یعنی ضروریاتی زندگی کی فراہمی کا مسئلہ ہے اس لیے جب کوئی اللہ تعالیٰ کا بندہ اپنے دل کی آواز پر لبیت کہتے ہوئے فرمان الہی اِنَّ و نسخی وَمَحْيَایَ وَمَمَاتِ لِلَّهِ رَبِّ رب کہ بے شک میری نماز میرا نماز پڑھنا میری قربانی قربانیاں پیش کرنا میری زندگی میرے اوقات میرا مرنا یہ سب اللہ رب العالمین کے لیے وقف ہے اس آیت کو اپنا نسب العین بنانا چاہتا ہے تو اس کے راستے کی سب سے بڑی رکاوٹ یہ اندیشہ بنتا ہے کہ ذریعاتی زندگی کیسے پوری ہوگی آپ اپنے بچے کو مدرسے میں داخل کر رہے ہو عالم بنا رہے ہو حافظ بنا رہے ہو شیطان وسوسہ ڈالے گا یہ عالم بنے گا تو رزق کہاں سے کمائے گا آپ خود نمازوں کی پابندی شروع کرنا چاہتے ہو آپ کے شیطان وسوسہ ڈالتا ہے کہ اگر اس طرح میں نے پابندی شروع کر دی رزق میں کمی آ جائے گی اور یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا مختلف قسم کے خیالات اور مسوسے پھر شیطان کی طرف سے آنے لگتے ہیں تو میرے بھائیوں جو متقی اور فہذگار بندہ ہوتا ہے وہ ان تمام رکاوٹوں کو خراش کر کے وہ اللہ کے دین کے لیے کام کرتا ہے دیتا. تو میرے بھائیوں میرے اللہ سبحانہ و تعالی کا یہ فرمان ایمان کے لیے بہت بڑی خوشخبری کہ اے میرے بندو تمہارا رازق تو میں ہوں اللہ فرماتا ہے کہ رازق میں ہوں تم کیوں فکر کرتے ہو اور تمہیں رزق دینے کے لیے میں وسائل و اسباب کا محتاج نہیں ہوں تم لوگ ایمان و یقین کے ساتھ مجھ پر اعتماد کر کے دیکھو میں تمہیں وہاں سے رزق دوں گا جہاں سے تمہیں گمان بھی نہیں ہوگا اور بہت سارے واقعات ہیں کہ بندے میں اخلاص تھا بندے میں تقوالی پرزگاری اور کس طرح کامیاب ہوا بہت سارے واقعات ہیں کہ کس طرح ایک شخص کو کامیابی ملی یہاں پہ بہت سارے واقعات ہیں کتابوں میں لکھے ہیں ایک ایماندار چرواہے کا واقعہ کہ وہ پہلے بکریاں چرا رہا تھا لیکن ایمان کی وجہ سے تقوی اور پریزگاری کی وجہ سے سچائی کی وجہ سے سچ بولا کرتا تھا اپنے مالک کے سامنے کبھی اس نے جھوٹ نہیں بولا تو پھر کس طرح اس کو کامیابی ہوئی میری اور یہ سچے واقعات ہیں صحابہ کرام کے دور کے واقعات ہے اور بھی بہت سارے واقعات ہیں جو اس بات پر دلیل ہے کہ جو بندہ اللہ رب العالمین پر تبکل کرتا ہے تو اللہ رب العالمین اس کے لیے کافی ہے کیونکہ اللہ رب العالمین نے فرمایا ہے يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ جس کا توکل بروزہ ایمان یقین کس پرو اللہ پرو تو, تو اللہ فرماتا ہے و حسب اللہ ہی اس کے لیے کافی ہے جو شخص اللہ تعالیٰ پر توکل کر کے اپنے معاملات اس کے سفرت کر دیتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی ذریعات و حاجات کو اپنے ذمے لے لیتا ہے اور تمام ذریعات کے لیے اللہ اس کے لیے کافی ہے ایک شاعر نے کہا ہے کارساز ساز ماں بفکر کار ماں کارساز ساز ماں بفکر کار ماں فکر ماں درکار ماں آزار ماں مطلب یہ ہے کہ ہمارا کارساز تو صرف اللہ رب العالمین ہے وہ ہمارے کاموں کی فکر اور بندوبست کے لیے کافی ہیں اس لیے ہم اپنے کاموں کی فکر کے جھنجھٹ میں کیوں پڑے یہ تو میرا اپنے آپ کو آزار دینا ہے تکلیف دینا ہے ظاہر ہے کہ اگر ہم خود اپنے کاموں کی فکر کریں گے تو غلطیاں بھی کریں گے نقصان بھی اٹھائیں گے ٹھوکرے بھی کھائیں گے تو کیوں نہ ہم اپنے کام اسے سوم کر خود کو اس کے کام میں لگا دے یعنی خود کو اقامت دین کی جد و جہد میں لگا دے اور دنیا کی فکر سے آزاد مطمئن زندگی گزارنی چاہیے اللہ سبحانہ و تو ایسا قدردان ہے کہ اگر اس کا کوئی بندہ اپنے مسلمان بھائی کی مدد کرتا ہے وہ بدلے میں اس کا مددگار بن جاتا ہے میرے بھائیوں چونکہ وقت ختم ہو چکا ہے موضوع طویل ہے اسی پر اکتفا کرتا ہوں اللہ رب العالمین ہمیں علی اللہ سمجھنے اور اپنانے کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ رب العالمین ہم سب کو مثبت سوچ کی فکر عطا فرمائے اور ہمیں منفی سوچوں سے منفی نظریات سے منفی خیالات سے بچائے آمین اللہ خدا الحمد اللہ